پاکستان لائف سٹائل فرنیچر ایکسپو 67th ایڈیشن جس میں 100 سے زائد ایکسپورٹ کوالٹی فرنیچر برانڈز لا رہے ہیں لاہور میں گھر و دفاتر کے فرنیچر کی ایک شاندار نمائش وہ بھی 40% رعایت کے ساتھ تو تاریخ یاد رکھیے 14, 15, 16 جولائی 2023 ہال نمبر 1 ایکسپو سینٹر لاہور دوپہر 12 بجے سے رات 10 بجے تک مزید تفصیلات کے لیے رابطہ کریں 03000777105